جی سر بتائیے گا آپ کو یہاں پہ کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور کیا کہنا چاہیں گے آپ جو آپ راستے کے حوالے سے؟ راستے کے حوالے سر یہ ہے نا کہ میں ٹیکسلے سے آ رہا ہوں, ٹیکسلے سے آگے ہیں نا ترنول پھاٹک کے ساتھ جو رستہ